الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، صدق الله مولانا العظيم. يا مقام هذه الأخبار والحقوق تنفع تأثيرنا على اليقين. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اللہ کا ایک مومن بندہ، مجھے اور فرما بردار بندہ، نیکوکار بندہ، رمضان کے بعد اپنی زندگی کو کس طرح گزارا ہے. عام طور پر سال کا ساتھ یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے، رمضان میں ہماری مسجد آبا سکتی ہے، عبادت کی قدر معلوم ہوتی ہے، فرائض کے ساتھ نوازوں کا اہتمام ہوتا ہے، فرائض میں بھی تبدیلی ہوگا اور صبر کر جاتی ہے. لیکن جیسے رمضان کا پارا تک جمنا کرنا ہوتا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے جو آباد کرتی تھی اس کو آگ رکھے ویران ہو گئی ہے. مساجد کا بھی یہی حال ہوتا ہے. عام طور پر ان مساجد میں فرد نمازوں میں چار چار پانچ پانچ طرح مسلمانوں سے بھری ہوتی ہے. عید کا چاند ہو رہا ہے، دوسرے دن میں اس کی نماز ہوتی ہے اور اس کے بعد ایک دن کی اتنا انتظار اور اتنی کمی آتی ہے کہ آدمی سے زیادہ اس میں کم ہو جاتی ہے. دیکھیے، مہینہ اللہ تعالی نے انسان کو اپنے سے باہر چھوڑنے کے لیے دیا ہے، دلوں کی صفائی کے لیے دیا ہے. اور رمضان کے بعد کے ایام اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ اللہ سے تعلق قائم ہوا یا نہیں. اگر بہت وہ باقی ہے یا ختم ہو گیا، اور اللہ نے جو تعلق قائم کیا تھا واقعی سے اپنی قدر وہ قائم کیا تھا جیسے دکھاوا تھا. ایک آدمی بیمار ہو رہا ہے، بیمار ہونے کے بعد اسپتال چل رہا ہے، اسپتال جانے کے بعد ایکس رے ہوتا ہے، سونوگرافی ہوتی ہے اور دوسری بہت ساری چیزیں ہوتی ہے، اور اس کے بعد بیماری کی فرق ہوتی ہے. اس برتنے کے بعد آج کے دور میں بہت سارے اسپتالوں میں، دواخانوں میں دو قسم سے ایک قسم کا علاج ہوتا ہے. ایک علاج تو وہ ہوتا ہے تو آپ ڈاکٹر توجہ دیتے ہیں، بہترین دوائیں استعمال کرتے ہیں، پوری پابندی کے ساتھ پرہیز کرواتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی بچے اتنی ساری محنت ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس کے پاس آنے سے شکایت فرماتے ہیں. پھر جب وہ آتا ہے اور آنے کے بعد اس کی صحت ٹھیک رہتی ہے، خود رہتی ہے، تو اس کو بھی اس بات کا اہتمام ہوتا ہے کہ ڈاکٹروں نے بھی اچھی خبر سن لی ہے، جو دوائیں استعمال کی گئی ہیں بالکل صحیح استعمال کی گئی ہیں، جو پابندی اور پرہیز کروایا گیا ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. لیکن بعض مرتبہ بعض اسپتالوں میں، بعض شفا خانوں میں علاج کرانے نام ہوتا ہے،
कभी कभी तो यहाँ से हाल होता है, ऑपरेशन की जरूरत नहीं होती, इंसान के बदन को फाड़ दिया जाता है और फिर टांगे लगा दिए जाते हैं और ये कह दिया जाता है कि ऑपरेशन हो गया। दवाएं देखने में तो बहुत महंगी है लेकिन वो मजदूरी और शारीरिक और बनावटी होती है। कुछ दिनों के बाद बदाबी मरीज ये महसूस करता है कि मुझे अच्छा हो रहा है और थोड़े दिनों के बाद ये अस्पताल से निकल जाता है। घर आने के बाद जो सेहत उसको अस्पताल में हासिल हुई थी चंद दिनों तक चंद महीने से वो रहती है, फिर दोबारा वो बीमारी के आसार शुरू होने लगते हैं और वो बीमारी उसे लग जाती है और वो बीमारी उसके साथ रहती है। बस यही विकास हम मौलवी के लिए रमजान के महीने के रमजान का महीना हम बीमारों के लिए रोजा एक शिफा माना है, ये प्रकार है जिसमें अल्लाह के बदले इलाज मुआवजा करते हैं, आमाले पाया की शक्ल बताते हैं, गुनाहों पर तौबा की शक्ल बताते हैं, तौबा करवाते हैं और बहुत सारे नारे बताते हैं और बताते हैं कि देखो इस तीन चीजों से परहेज करना है, इन चीजों को इस्तेमाल करना है, हर छोटे बड़े गुनाहों से बचना है, इन चीजों को करना है। हम मजली रमजान के महीने में इलाज कराते हैं, इलाज कराने के बाद रमजान का महीना पूरा हुआ, हमारा इलाज और ट्रीटमेंट पूरी हुई, हम शिफाखानों से निकल रहे हैं। जैसे ही शिफाखानों से निकलते हैं अब बाद में आने वाला जमाना ये बतलाता है कि हमारा जो इलाज हुआ है और हमने जो दवाई इस्तेमाल की है ये इलाज और दवाएं अतीत और अच्छी और बेहतरीन है या मजदूरी और बनावटी है। आमतौर पर यहाँ मरीज के इलाज का मसला है, दवाओं का मसला है, इंजेक्शनों का मसला है, डॉक्टर का मसला है। माशाल्लाह रमजान में रमजान से पहले बहुत सारी बीमारी लेकर हम आए थे, हर छोटी बड़ी बीमारियों का मसला हमारा बदलता है। जब इस शिफाखाने में दाखिल हुए अफराजा कानून में पढ़ाई वाजिबात सुनन नवाफिल तस्बीह और तिलावत जिक्र और अज़कार सदका और ज़कात इस प्रकार रोना धोना ये बहुत सारे इलाज हमें अल्लाह ने अता फरमाया और हमने उसकी तौफीक से इसको किया। लेकिन करने वाले जो तरीके से होते हैं दवाएं होती हैं अच्छी, इस्तेमाल भी किस तरह करता है, परहेज भी करता है, शिफा पाता है, दवाएं बनावटी होती है, यानी हमने जो काम किए पर निकलावा बनावटी। रमजान आया तो पाप बन गए, रमजान आया तो इबादत करने लगे, रमजान आया तो गुनाहों को छोड़ने लगे, रमजान आया तो खूब सत्ता पैदा करने लगे और रमजान के बाद भी पूरी हालत में जिंदगी बनी। बोला कि हमने जो दवाएं इस्तेमाल किए ये दवाएं मजदूरी और बनावटी है, जारी है। या तो दवाएं अच्छी जगह पर बहुत अच्छी थी लेकिन इस्तेमाल करना चाहिए इस तरह इस्तेमाल नहीं किया। इलाज कराने वालों ने बताया था कि ये डोज है हमेशा हर वक्त में तीन तीन गोलियां लेनी है, हम की तीन के बजाय एक ले रहे थे। डॉक्टर ने कहा था कि तीन वक्त लेनी है, हम तीन के बजाय एक वक्त ले रहे थे। तो बाद में जो हमें उम्र और शिफा हासिल होनी चाहिए वो नहीं हुआ है। रमजान के बाद हमारी जिंदगी में एकदम से जो तब्दील आता है, एकदम से जो तब्दीली आती है ये आमद सारे की जगह पे आमद आमद इबादत के अहतमाम के बजाय इबादत से सुस्ती और गोटा की फर्ज नमाजों की पाबंदी की बजाय पीछे हटना, खैर के कामों में इंतजाम की बजाय सुस्ती और काटी गोया के हमसे साबित करता है कि हमने अपने इलाज करने से गोया की है।
اپنے علاج کرنے میں ہم نے دوا یا مصنوعی اور جاری استعمال کی ہے یا دوا کو جس طریقے سے استعمال کرنا چاہیے ہم نے دوا کو کوئی طرح استعمال نہیں کیا ہے. لیکن میرے بھائی دنیا کا تصور ہے اگر کوئی اسپتال اور شفا پانے کے بعد کرانے کے بعد ایسا ہوتا ہے تو دھوتا کھانے کے بعد پھر بیماری میں بڑا نہیں رہتا ہے. اب وہ چوکنا ہوتا ہے متوجہ ہوتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ غلطی ہوئی ہے اپنی غلطی نہیں ہونی چاہیے, اچھا علاج ہونا چاہیے, اچھا پرہیز ہونا چاہیے, دواؤں کی اچھی پابندی ہونی چاہیے تاکہ جو بیماری واپس لوٹ کر آئے گی وہ ختم ہو جائے. میرے بھائی رمضان کی بات جو ہمارے تک پہنچائی ہو رہی ہے رمضان کے اندر بات جو ایک دم سے تبدیلی ہو رہی ہے اس تبدیلی کی تلاشی کی ہے اس پر مطمئن ہو کہ رمضان میں بہت کچھ کر لیا ہے. صحت اور تندرستی ایسی چیز نہیں ہے کہ ایک دو مہینے کے لیے کافی ہو, آج کی سال میں دو مہینے تندرست رہے اور دس مہینے بیمار رہے, صحت کا ایسا نام نہیں ہے. بلکہ آدمی یہ چاہتا ہے کہ پورا سال صحت مند رہے, اگر ہوتا نہ مارتا مہینہ دو مہینہ بیمار بھی رہے تو کم سے کم دس مہینے تو صحت مند رہنا چاہیے. لہذا ہماری زندگیوں میں تبدیلی آئی ہے, دو باتیں اس کا علاج کرنے کی ضرورت ہے, ہم سے جو کوتاہی کی اس کوتاہی کی تلافی کی ضرورت ہے اور دو باتیں کی دواؤں کا اچھی طرح استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اور استعمال کی ان لوگوں نے بڑی اچھی بات اشار کر پائی, آدمی کسی نیک کام پر پابندی کرنا چاہے تو جو نیک کام ہو گیا اس پر اللہ کا شکر ادا کرے. نعمت پر شکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ نعمت میں بڑھوتری فرما دے گا. تو جتنی عبادتیں ہم سے ہوئی چھوٹی چھوٹی نہیں ہوئی اس پر اللہ کا ہم شکر ادا کریں گے, اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کی مزید توفیق عطا فرمائیں بڑھائیں. اور دوسرا کام یہ کرنا ہے ان عبادتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے جو ہوتا ہے اس پر استغفار کرنا. تو اگر ہم نے یہ کیا کہ رمضان کی ٹوٹی ٹوٹی عبادتوں پر اللہ کا شکر بھی ادا کیا اور ساتھ ساتھ کی جو کمیاں ہیں ان پر استغفار بھی کیا تو ان شاء اللہ یہ بیماری واپس پڑے بڑھے ختم ہو جائے. میں اپنے بھائی سے ادا کروں گا ابھی تو ایک ہی گزرا ہے اور وہ بھی عید کا دن خوشی کا دن انعام کا دن گزرا ہے. ابھی پھر دوبارہ عبادت ہے کہ بھائی جس طریقے سے ہم کہتے ہیں اہتمام کرنے سے عبادتوں کا اپنے اہتمام کریں گے. وہ عید کی تراویح جس میں رمضان میں تراویح کی سنت نماز سے دو سفے ہوتی تھی اس کے بعد عید کے دن کی فجر میں ڈیڑھ سفے ہو جاتی ہے اور دوسرے دن ایک سفے ہو جاتی ہے. یعنی نماز اور نوافل اور سنن کا یہ اہتمام کر کے ان کی پابندی آسان تھی اور جب وہ مہینہ گیا ہے تو اس کے بعد ہم نے اتنا مشکل کر دیا کہ ایک سب کے ہر ایک سب کا ہونا ہے مشکل. صرف اس بات کی ہے تھوڑی توجہ کرے تھوڑا دھیان کرے. ابھی رنگ تازہ کرا ہوا ہے, ابھی صحت تازہ بھی نہیں ہوئی ہے, اس صحت کی حفاظت بہت ضروری ہے. دیکھو بیماری کے بعد جو صحت ملتی ہے اور اس صحت سے جو پرہیز ہوتا ہے دوا تو تھوڑے عرصے تک لیکن پرہیز لمبے عرصے تک رکھنا ضروری ہے. دوا نے دوا کا اپنا ڈوز پورا کر دیا لیکن دوا کے ڈوز پورا کرنے کے بعد بھی آپ پرہیز کرتے رہے تو ان شاء اللہ اس پرہیز کی وجہ سے جو شفا حاصل ہوئی ہے وہ دیر تک باقی رہے گی. رمضان کی عبادتوں کے نتیجے میں حق تعالیٰ کا قانون ہے برائی بھی ہوتے ہیں بیماری بھی ہوتے ہیں معاذ کے لیے تو ہم نے شفا عطا فرمائی ہے. کس شفا کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں یہ دو کام کرنے ہیں, جس عمل کو کرتے تھے اس کو کرتے رہے, اللہ کا شکر ادا کرتے رہے, توبہ استغفار کرتے رہے تو ان شاء اللہ کیا ہوگا پھر یہ بیماری سے پرہیز کرتے رہے. یعنی گناہوں سے جس طرح عبادت رمضان میں کرتے رہے اس کی عبادت بھی کرتے رہے اور رمضان میں جس گناہوں سے بچنے کا اہتمام بھی کیا تھا تھوڑی محنت کر کے گناہوں سے بچتے رہے. اگر ہم نے یہ کوشش کی تو ان شاء اللہ بقیہ ایام کی ہمارے عافیت کے ساتھ اللہ کی عبادت کے ساتھ اور اللہ کی نافرمانی سے بچاؤ کے ساتھ گزرے.
ہمت اور ارادے کی ضرورت ہے. دیکھو اللہ کے بندوں, جب اللہ نے ہمیں نیک اعمال کی توفیق کی تو شیطان کی کمر ٹوٹ رہی تھی. وہ تو یہ پلان بناتے ہوئے تھا کہ عید کا چاند ہو اور یہ امت محمد کیا مبارک کبھی سے مہینے سے نکلے, میں اس کو اپنے جال میں پھنسا کر تباہ و برباد کر دوں. تو اس کی پہلے سے پلان تھی. ہم بڑے کمزور ہیں, بڑے نادان ہیں کہ رمضان سے پہلے 11 مہینے کے جالوں میں پھنسے تھے, 1 مہینے کے بعد دوسری جال کی طرف جا رہے ہیں. انسان ایک مرتبہ سو کر کھاتا ہے, 2 مرتبہ سوٹو کر کھاتا ہے, عقل مند بار بار سو کر نہیں کھاتا. ہم نے تو بالغ ہونے کے بعد 10 رمضان گزارے ہیں, 20 رمضان گزارے ہیں. اگر ہماری گھروں میں لگا رہے ہیں 21 رمضان ہے اور اس میں بھی ہم یہی سو کر پا رہے ہیں تو ہم سے زیادہ نانا سست ہو, ہم سے زیادہ بےحو اور نانسوخی ہو چکا ہے کہ کوئی بار بار اس طریقے سے ان کے دھوتے میں آ کر اللہ سے جو رشتہ قائم کیا ہے, اللہ سے جو تعلق قائم کیا ہے, اس تعلق کو توڑ رہا ہے اور شیطان کے دھندے میں پھنسا ہے. لہٰذا اس کی ضرورت ہے کہ آدمی دوبارہ ایسا کرے. دیکھو رمضان میں تو ماحول ہوتا ہے نیکیوں کا اور بدل برکت ہوتا ہے کہ تھوڑی سی محنت سے آدمی زیادہ نیک کام کر لیتا ہے, تھوڑی سی مشقت سے بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاتا ہے. رمضان کے بعد شیطانی ماحول کا بدلتا ہوتا ہے, لیکن اللہ کا جو بندہ رمضان کے بدل کیے ہوئے ہیں اور رمضان کو سپر طاقت اپنے اندر حاصل کیے ہوئے ہیں, اگر اس طاقت کی عبادت رمضان کے بعد تھوڑی بہت ہی کرتا رہے گا اور اللہ سے مانگتا رہے گا, شیطان اور نفس کی شرائط سے عبادت کو طلب کرتا رہے گا, اللہ تعالیٰ قانون تھوڑی مدد پر اس طرح رمضان میں اس کو بڑے بڑے گناہوں سے حفاظت فرمائی, بعد میں بھی حفاظت کے فیصلے ہوتے ہیں. دھوکہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارا بندہ رمضان کو بہت اچھا لگ رہا ہے, ہم تو نیک مرد ہیں, اب ہم شیطان کے بندے نہیں آئے تھے. لیکن یاد رکھیے, انسان جب تک دنیا میں ہے اور اس کے بدن میں جب تک روح موجود ہے, وہاں تک نفس و شیطان کا انسان کے ساتھ یہ مقابلہ باقی رہے گا. ہمیشہ اس کی کوشش یہ رہے گی کہ وہ انسان کو بہکاتا رہے, گمراہ کرتا رہے, بھٹکاتا رہے, اور انسان کا پرندہ ہے کہ وہ ہمیشہ اس سے چوکن نہ رہے, بیدار رہے اور ہمیشہ اس سے ڈرتا رہے کہ کبھی وہ اپنے دام میں مجھے پکایا نہ. مطمئن ہونے کی ضرورت نہیں کہ ہم نے کر دیا وہ کافی ہے, نہیں ابھی اس کا باہر ہمارے ساتھ میں ہم زندہ ہے, لہٰذا ہمیشہ اسے چوکن نہ رہتے ہوئے جن کمالات کو جن خوبیوں کو جن شفا کو ہم نے حاصل کیا ہے ان شفا کو باقی رکھنا یہ ہمارا اپنا کام. دوسری بات کیا کرنی ہے کہ مقاصد میں فراہمیاں شروع ہو رہے ہیں, مقاصد کے سلسلے میں کافی مطلب بات کی آگے کر کے کی دیجیے. ایک بات یہ رہنے آتی ہے, آج کل اس دور میں مدارس کے اسلامی اور فراہمیاں کی سمندر میں تھی بہت زیادہ مدارس کی خرامیاں اور بہت زیادہ خرامیاں قائم ہو چکی ہیں. مقاصد الحمد للہ ہمارے اساتذہ اور بزرگوں کی محنت سے ہمارے علاقے میں ترقی بلتی اچھا کریا, مقاصد کا نظام بھی بہت اچھا چل رہا ہے, درجہ سے بھی ماشاء اللہ وہ بھی چل رہے ہیں. یعنی حکومت کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے خاص کر کے ہمارے علاقے میں اپنا مدارس کی اسلام میں بھی نئے قیام کی ضرورت ہے, نئے درجہ سے فکر کی ضرورت ہے, نئے مقاصد کی ضرورت ہے. کی طرف توجہ دلاتا ہوں, جس کی طرف ضرورت توجہ کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ ہمارے وہ نوجوان جو مقصد سے فارغ ہونے کے بعد ایک لمبے عرصے سے دعوت و تبلیغ سے اور مقصد سے اپنا جیتا کاٹ چکے ہیں, یا ہمارا وہ نوجوان جو اسی طریقے سے پڑھنے کے بعد اسکولوں اور کالجوں کے حوالے ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے دین کی موٹی موٹی باتوں سے بھی اشارہ دور ہو چکا ہے, یا ہر بستی میں ہمارے وہ بھائی جو بیچارے اس کی وجہ سے مقصد بھی نہ چاہ سکے اور دعوت و تبلیغ کے راستے سے بھی ٹیک نہ سکے, ابھی تک وہ اسلام کی اہم اہم موٹی موٹی باتوں سے دور ہے.
ہر بستی میں ایسے درداروں کی ایسے تلاشوں کی ضرورت ہے کہ جن تلاش میں ایسے آدمی ایسے مرد ایسے عورتیں ایسا کہنا چاہیے 20 سال سے لے کر 100 سال کی عمر تک چاہے وہ نوکر کا ہو چاہے وہ عورت ہو وہ بےچارا ضروریات سے کسی سے دور ہو یا تو وہ پڑھا ہوا ہی نہ ہو یا تو پڑھا ہوا ہو لیکن بھول چکا ہو موٹے موٹے زندگی کے ضروری مسائل سے نہ آ سکو مثال کے طور پر اردو ہے غسل ہے حیض ہے لباس ہے اور اسی طرح پانی نا کے علاوہ کے مسائل ہے آرام آرام کے حالات کے موٹے موٹے مسائل ہے اسی طرح قرآن کریم کا مسئلہ ہے تو قرآن کریم کے بعد میں بھی ہمارے بہت سارے بھائیوں نے قرآن کریم پڑھا ہے لکھا ہے اس اعتبار سے وہ پڑھ رہے ہیں بہت بڑا طبقہ تجویز سے دور ہے تو اگر ایسی درجہ ہو ایسے مقابلے ہو ایسی کلاسیں ہو جن تلاش میں ہمارے ان بڑے ان بڑے بھائیوں کی بڑے مادنوں کی ترقی سکھایا ہے اور قرآن کریم ان کو سکھایا جائے دین ان کو سکھایا جائے اور ہمارے جو بھائی ہمارے جو بیٹے ہمارے جو بیٹیاں اسکول اور تعلیم کی وجہ سے اب مقصد کی تعلیم سے فارغ ہو چکے ہیں ان کے لیے ایسا نظام ہونا چاہیے کہ وہ بند کی تبدیل میں ایک گھنٹہ ایسا ہے کہ اس میں قرآن کریم کی صحت کی ہو اور مجھے ہمیں مسائل سے بات کی انتظام کریں گے کہ ہماری بستی کا ایک ایک نوجوان 25 سال 30 سال سے لے کر 70 سال تک وہ قرآن سیکھنا چاہے وہ اردو سیکھنا چاہے وہ ایمان نماز سیکھنا چاہے وہ ضروریات دین سیکھنا چاہے آج کے امتیاز کی ضرورت ہے ہمارے بھائی جو اللہ کی بہت ہی سے دعوت تربیت میں نکلتے ہیں بہت بڑا ان کا طبقہ یہ بدلا چاہے کہ ہر مسلمان بستی میں جو بستی جہاں مساجد قائم ہے جہاں مدارس قائم ہے جہاں جامعات قائم ہے جو بستیاں دعوت و تربیت کے اعتبار سے آگے بڑھی ہوئی سمجھی جا رہی ہے جو بستیاں جیت کر سمجھی جا رہی ہے اس بستیوں کے نوجوان مرد اس بستیوں کی نوجوان عورتیں اس بستی کے 30 سے لے کر 60-70 سال کے کتنے ایسے مرد ہیں کتنی ایسی عورتیں ہیں جو بسائے نماز کے فرائض سے واقف نہیں ہے وضو کے فرائض سے واقف نہیں ہے دین کی ضروریات سے واقف نہیں ہے اللہ کے بعد ذہن میں رکھیے اب تعالیٰ شانہ پوری عمر کے مسلمان کو اس پر توجہ دینے کی موقع بتا رہا ہے پریشانی تھی لوگ مسجد میں آتے تھے کچھ پڑھتے تھے کچھ بیٹھتے تھے کچھ آرام سے رہتے تھے ٹھیک ہے بس رمضان کا مہینہ ہے میرے بھائی رمضان کے بعد ہی مسجد کے ادب احترام کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے جو حصہ جماعت کا آتا ہے اس جماعت خانے کے حصے میں داخل ہونے کے بعد اللہ کی عبادت کے علاوہ کوئی کام نہ ہونے پائے اس کا خاص خیال رکھے مسجد میں بلا ضرورت سونا مسجد میں بات چیت کرنا مسجد میں بخشت کرنا اچھی بات نہیں ایک بات مجھے یاد کرنی ہے ہمارے بیچارے بعض معذور بھائی ہیں جو بیچارے زمین پر نہیں بیٹھ سکتے کرسیوں پر بیٹھ گئے کہ حضرات مسجد میں کرسیوں پر بیٹھ گئے کوئی اچھی بات نہیں لیکن ان کی دیکھنا دیکھی بات ایسے بھائی جو زمین پر بیٹھنے پر مدد کرتے ہیں کہ ان کے باوجود آرام حاصل کرنے کے لیے مسجدوں میں کرسیوں پر بیٹھتے ہیں ان کو یاد رکھنا چاہیے بڑی محبت سے کہتا ہوں کہ مسجدوں میں قیادت کو اس طرح کرسیوں پر بیٹھنا یہ مسجد کے ادب سے خراب ہے اللہ تعالیٰ جانو اللہ کے گھر میں ہمیں باقر بنائے یہ ادبی سے ہماری حفاظت فرمائے آمین.